السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محمد ساد نشية اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك

اور اس کی مصلحتوں پر غور کرتا ہے اس کی شانی ربوبیت پر غور کرتا ہے تو انسان کے دل میں خود پر خود اللہ رب العزت کی عبادت کا اس کے سامنے سر سجود ہونے کا اور اس کی طرف مائل ہونے کا دائر پیدا ہوتا ہے اس کے دل میں پھر اس وقت قسم قسم کے سوالات جنم لیتے ہیں کہ آیا وہ رب جس نے میری تخلیق کی اس عظیم الشان کائنات کی تخلیق کی اور مجھ پر اپنی بے شمار نعمت نازل کی آیا اتنے عظیم رب کا مجھ پر کوئی حق بھی ہوگا کہ نہیں جب یہ جذبہ اور یہ دائرہ اور یہ سوالات دل میں جنم لیں تو اس طرح کے سوالات کے جوابات کے لیے علامہ نبی رحمہ اللہ جو اپنے وقت کے بہت بڑے محدث تھے اور ان کی شہرۂ آفات کتاب جو احادیث کے مجموعے پر مشتمل ہے اس کا نام ریاض الصالحین ہے اس طرح کے سوالات کے جوابات کے لیے انہوں نے اپنی اس حدیث کی کتاب میں ایک پورا چیپٹر قائم کیا ہے پورا باب قائم کیا ہے اور اس باب کو نام دیا ہے باب المبادرت عل الخرات باب المبادرت عل الخیر احادیث کی جتنی بھی کتابیں ہیں ہم اصلی علوم کی جو کتابیں سٹڈی کرتے ہیں تو ہمیں اس میں تقسیم کے لیے چیپٹر وائز ترتیب ملتی ہے چپٹر ون، چپٹر ٹو. احادیث کی کتاب میں باب قائم کیا جاتا ہے چیپٹر کے لیے جو مختلف ٹاپکس پر مشتمل ہوتے ہیں تو علامہ نبی رحمہ اللہ نے اپنی احادیث کی کتاب کے مجموعے میں ایک باب قائم کیا ہے، ایک چیپٹر قائم کیا جس کو نام دیا باب المباد الخیرات اور اس چیپٹر میں جو پہلی آیات حضرت نے کوڑ فرمائی ہے قرآن کریم کی وہ یہ ہے وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ عِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ پوری انسانیت سے اللہ رب العزت خطاب فرما رہے ہیں کہ اللہ کی مغفرت کی طرف اور اس کی بنائی ہوئی جنت کی طرف تمام انسانوں سے یہ خطاب ہے کہ دوڑ پڑو وسارو دوڑ پڑو جلدی کرو اساریات کا مانا ہے جلد بازی کرنا دوڑ لگانا کسی کام میں ٹال مٹول سے کام نہ لینا جلدی کرو دوڑ پڑو پوری انسانیت جلدی کرے دوڑ لگائے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے پس طبیب الخیرات کرے کا ہے دوسری جگہ پر مسابقت کا معنی مقابلہ بازی بھی کرنا ہے وہ ساری علامہ فرق نے ربے کو مغفرت کی طرف دوڑ پڑھو وہ جنت اور جنت کی طرف دوڑ پڑھو کیسی جنت ہے وہ آب و والارض تو للمتقین ایسی جنت کہ جس کی چوڑائی آسمان اور زمین سے بڑھ کر ہے وہ اتنی عظیم جنت ہے اور اتنی بڑی جنت ہے کہ جس کی چوڑائی آسمان اور زمین سے بڑھ کر ہے یہ کن لوگوں کے لیے ہے وعدت للمتقین یہ تقویدار لوگوں کیلئے تیار کی گئی ہے میرے عزیز دوستو اسلام نے جلبازی کو مستحسن نہیں کہا کسی بھی معاملے میں لیکن جب بات نیکی کی آتی ہے بات خیر کے کام کی آتی ہے بات عبادت کی آتی ہے تو پھر اللہ کا کلام کہتا ہے سارعو الى مغفرت میں رفتی کو اب جلبازی کرو آپ کے دل میں جو نیکی کا یہ داڑیہ پیدا ہوا ہے تو اب اس داڑیے پر فوراً عمل کرو اس میں تاخیر مت کرو ہو سکے تو اس میں مقابلہ بازی بھی کرو اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے دل میں جو آج جو نیکی کا جذبہ پیدا ہوا مثال کے طور پر ابھی بیٹھے بیٹھے آپ کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ جمعے کا دن ہے امام صاحب بیان کر رہے ہیں اور بقیہ جب میں سنتیں پڑھوں گا تو سنتوں کے بعد میں چھ رکعت یا آٹھ رکعت یا دس رکعت یا کم از کم دو رکعتیں نفر ضرور ادا کروں گا یہ آپ کے دل میں ایک خیال پیدا ہو اب جب نفر پڑھنے کا ٹائم آیا تو آپ کے دل میں اگر یہ خیال آیا کہ نفر ہی تو ہے کوئی فرض و واجب تو نہیں ہے فرض میں نے ادا کر لیے ہیں سنتیں میں نے ادا کر لیے ہیں اب نفل ایک ایسی چیز ہے کہ اگر میں پڑھوں تو اس پر ثواب ہے اگر میں نہ پڑھوں تو اس پر گناہ کوئی نہیں تو لہذا نہ پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے لہذا جا نہیں پڑھتا میں اس کو تو تھوڑی دیر پہلے جو آپ کے دل میں دائرے پیدا ہوا اس دائرے پر عمل کرنے میں آپ نے تاخیر کر دی اس تاخیر کو دین نے پسند نہیں کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ نیکی کا جذبہ اور خیر کا داڑیا یہ بار بار آپ کے دل میں پیدا ہو اور پھر شیطان اور نفس جو ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے اس کے داو پیچ ہر بندے کے ساتھ مختلف ہے یہ ہر بندے کو اپنے حساب سے گیرتا ہے جس مائنڈ کا بندہ ہوتا ہے اس کو اسی حساب سے یہ نفس اور شیطان گیرتا ہے کافی کو کبھی بھی شیطان یہ وسوسہ نہیں ڈالے گا کہ نماز یہ اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے کافر کے ساتھ اس کی کے میں پیس الگ ہیں لیکن ایک مومن بندے کے ساتھ شیطان کا معاملہ الگ ہے مومن بندے کے دل میں کبھی یہ نہیں ڈالے گا کہ خیر کا کام برا ہے اس کو پتا ہے کہ میں کبھی بھی ایک مومن بندہ جس نے کلمہ پڑا ہے ماں کی گود میں پڑا ہے جس کی کٹی میں کلمہ ہے میں اس کی دل میں یہ خیال پیدا کر سکوں کہ عبادت کوئی بری چیز ہے جتنے بھی بڑے سے بڑا گناہگار آدمی ہوگا وہ کسی بھی قسم کی عبادت کے بارے میں برائی کا خیال نہیں آ سکتا وہ خود نیک ہے یا نہیں ہے لیکن کم از کم اس کے دل میں یہ بات پیدا نہیں ہو سکتی کہ نماز پڑھنا کوئی بری چیز ہے یا روزہ رکھنا کوئی برا کام ہے یا زکات دینا کوئی برا کام ہے شیطان بھی کبھی بھی یہ وسوسہ نہیں ڈالے گا شیطان اگر آپ کے دل میں وسوسہ ڈالے گا تو اس بات کا ڈالے گا ایک بندہ نماز نہیں پڑھ رہا آج اس کے دل میں یہ جذبہ پیدا ہوا کہ میں نے تو ساری زندگی ضائع کر دی ہے میں اللہ کے سامنے سر نہیں چکاتا کہ کیسی میری زندگی ہے بے برکت زندگی ہے میں کل سے نماز پڑھوں گا اور کل سے میں کوئی نماز قضا نہیں کروں گا تو اب شیطان اور نفس کا اس بندے کو گہرنے کا طریقہ کیا ہے یہ کل ہی کہے گا اس کو آج نہیں کہے گا یہ یہ نہیں کہے گا کہ بھی اس وقت کون سی نماز کٹا ہے یہ کل کی بات کرے گا اور ابھی کی نماز کی لیے اگر تھوڑا سا اس کے دل میں جذبہ پیدا ہوگا تو پھر سو قسم کی تعبیلات یہ پیدا کرے گا ابھی تو تمہارے کپڑے بھی ٹھیک نہیں ہیں ابھی تو تمہارا بدن بھی پاک نہیں ہے ابھی تو تم جوان ہو عمرہ بھی کر لیں گے زکات بھی دے دیں گے ابھی تو موج مستیوں کا وقت ہے ابھی تو آپ جوان ہیں وغیرہ وغیرہ کر لینا کل سے کر لینا پرسو سے کر لینا یا اگلے مہینے سے کر لینا تو جب بھی نیکی کے بارے میں ہمارے دل میں کوئی جذبہ دائرہ پیدا ہو تو قرآن اور حدیث کا تقاضی یہ ہے کہ اس پر فوراً عمل کرو پس اسب الخیرات کوشش کرو کہ اگلے سے بھی بڑھ جاؤ اگر ایک بندہ آپ کا کوئی دوست کوئی متعلق تحجد کا پابند ہے تو کوشش کرو کہ تم اس سے زیادہ پابند بن جاؤ اس کو مستحسن کہا ہے اس کو اچھا کہا ہے اسلام میں دنیا معاملات میں دوڑ دودھ کو ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کو اس کی مذمت کی گئی ہے اسے برا کہا گیا کیونکہ ہمارے دل میں جو آج نیکی کا داعیہ پیدا ہوا اس کی مثال مہمان کی طرح ہے یہ اللہ کا ایک مہمان ہے یہ نیکی کا جذبہ یہ داڑیہ جو ہمارے دل میں پیدا ہوتا ہے یہ اللہ کی طرف سے ایک مہمان ہے اور مہمان کے خاطر مدارت کیا ہے اس کو عزت دینا اس کو رسپیکٹ دینا میرے اور آپ کی گھر میں اگر کوئی مہمان آتا ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں اسے اچھی جگہ پہ بٹھاتے ہیں ہم اسے حالہ احوال پوچھتے ہیں اسے معاملات پوچھتے ہیں روست ہونے سے پہلے, پہلے پہلے کچھ کھلاتے ہیں پلاتے ہیں جتنی ہم سے ہو سکے اس کی تقریم کرتے ہیں نیکی کا جذبہ یہ مہمان جو آپ کے دل میں آیا ہے اس کی خاطر مدارات یہ ہے اس کی رسپیکٹ یہ ہے کہ فوراً پر عمل کریں اگر آپ نے عمل نہیں کیا تو ضروری نہیں ہے کہ جذبہ قائم رہے اور یہ اگر ناراض ہو کس طرح چلا گیا تو پھر اس کی کوئی گارنٹی نہیں کہ دوبارہ آئے گا مہمان بھی جو ایک دفعہ ناراض ہو جاتے ہیں بار بار نہیں آتا دروازے پہ یہ نیکی کا جذبہ اور دائرے بھی جو آپ کے دل میں پیدا ہوتا ہے تو ضروری نہیں اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں یہ ایک دفعہ ناراض ہو گیا تو پھر یہ خیال اور جذبہ پیدا نہیں ہوگا اس لیے اگر آپ کے دل میں کوئی بھی خیر کا کام ہے کوشش کرے آج ہی سے شروع کرے اگر کسی کے دل میں یہ جذبہ ہے کہ میں نے مسجد قائم کرنی ہے میرے پاس کچھ رقم ہے تو آج ہی سے بسم اللہ کرے اگر کسی نے یہ دائیہ اپنے دل میں رکھا ہے کہ میں نے نمازوں کی پابندی کرنی ہے تو آج ہی سے شروع کرے کل کر پہ نہ چھوڑے کل آئے گا تو پھر اگلا کل پھر اگلا کل آئے گا تو اگلا کل ساری زندگی یہ عزیز عمر اس طرح گزرتی جائے گی اور کبھی بھی عمل کی نوبت نہیں ملے گی لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آج گنگا بالکل الٹی بہ رہی ہے اسلام کہتا ہے کہ خیر کے کام میں مسابقت کرو مبادرت کرو جلد بازی کرو اس میں ریس لگاؤ دوڑ دھوپ لگاؤ ایک دوسرے سے بڑھو آگے اخرانی کاموں میں کوشش کرو ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی لیکن مصیبت یہ ہے ہم بالکل الٹ ہو گئے ہیں ہم نے دنیاوی معاملات میں مقابلہ بازی شروع کر دی میرے فلانے دوست نے بنگلہ بنا لیا میرے پاس کیوں نہیں ہے میں کوشش کروں گا اس سے اچھا بنگلہ بناؤں گا اس کے پاس پرانے ماڈل کی کار آئی ہے میں کوشش کروں گا کہ میرے پاس اس سے اچھی کار آ جائے اس کی اتنی عزت ہے میری اتنی عزت کیوں نہیں ہے لوگ میرا نام کیوں نہیں پوچھتے اب میں ایسے گر استعمال کروں گا کہ دنیا میرے پیچھے لگ جائے اور میری عزت ہو جائے میری با ہو تو بے جام پڑ گئی ہے اوپر. دنیا دنیاوی معاملات میں مقابلہ نے شروع ہو گئی ہے نتیجہ کیا نکلا اللہ کی ناراضی بے برکتی نروست دین کہتا ہے کہ خیر کے کاموں میں جذبہ کرے کیا آج ہمارے دل میں یہ جذبہ ہے کہ میرا فلاں دوست سے وہ تحجد کا ہے میں کیوں نہیں پڑتا میرا فلاں دوست سے وہ روزانہ قرآن ترین کی تلاوت کرتا ہے ایک سپارہ تلاوت کرتا ہے میں کیوں نہیں کرتا یہ چیزیں ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگی سے ملے گی ان کی زندگیوں کو پڑھنے والے تو بنے آپ کو کبھی بھی نہیں ملے گا کہ اللہ اللہ دل دلیل نہیں ملے گی کہ ان کے دل میں یہ حسرت رہی کہ میرا مال عثمان سے بڑھ جائے میرا مال عبد الرحمان کے نواب سے بڑھ جائے غذب تبوت کا موقع ہے اور وہ بھی کیسے یہ جماعت کی معمولی جماعت میں تربیت مربی کونتے ہی ہیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے ممبر پر چڑھے اعلان کیا سبوب کا موقع ہے غزوے کا موقع ہے اور یہ غزوہ اتنا خطرناک اور سخت غزوہ تھا ایسا لگ رہا تھا کہ آسمان سے گویا کہ آگ برس رہی ہے زمین گویا کہ آب آگ ابل رہی ہے شدید ترین گرمی اور گجوروں کے پکنے کا زمانہ کہ جس میں ان عرب لوگوں کی ساری جو معیشت کا دار و مدار تھا اس زمانے میں اس غزلے کی نوبت آئی اور پھر مسافت مدینے سے تقریباً بارہ سو کلو میٹر بندے نہیں ہے وسائل نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود اعلان کرنا پڑ رہا ہے نفیر عام ہے ہر بندے سے میری یہ درخواست ہوگی جہاں جہاں پر بھی ہے اس قصبے میں شریف ہوں اور ہمارے پاس وسائل نہیں ہے ہمارے پاس رقم نہیں ہے اونٹ نہیں ہے گھوڑے نہیں ہے جس کے پاس جو جو ہے وہ حاضر کرے میں محمد ضمانت دیتا ہوں جو بھی اس میں جس طرح بھی تعاون کرے گا جنت کی اس کی زمانت دیتا ہوں اس کی ہوں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو دوڑ دوڑ کر گئے وہ فرماتے ہیں کہ میرے گھر پہ جو کچھ رکاوٹ برتن ہے تو آدھے کر دیے کپڑے ہیں تو آدھے کر دیے رقم ہے تو آدھے کر دیے اور کچھ سامان ہے تو میں نے سب آدھا آدھا کر لیا اور دل ہی دل میں یہ خوش بھی ہو کہ آج کا موقع ہے کہ ابو بکر سے میں آگے بڑھ جاؤں گا اب جتنا سامان وہ لے کر آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا نبی علیہ السلام نے سامان دیکھا وہ پوچھا عمر بتائیے پیچھے کیا چھوڑ کر آیا ہو گھر میں یا رسول اللہ جتنا سامان تھا میرے پاس سب کا آدھا ادادہ میں نے کر دیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام نے پوچھا بکر بتائیے پیچھے کیا چھوڑ کے آیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کے آیا جو کچھ تھا یا رسول اللہ کی فطرت میں نے حاضر کر دیا تو میرے عزیز دوستو ان صحابہ کی جو دوڑ دور تھی ان کی جو آپس میں مقابلہ بازی تھی وہ اس طرح کے نیکم کاموں میں تھی ہمارا معاملہ بالکل پلٹ ہو چکا ہے اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے اسے اختیار کرنے کی توفیق نصیب فرمائے الحمدللہ